اپنے اہداف میں سے، جب تک خداون مل سکتا ہے اس کے طالب ہو، جب تک وہ نزدیک ہے اسے پکارو، شریر اپنی راہ کو ترک کرے اور بد کردار اپنے خیالوں کو، اور خداون کی طرف پھرے اور وہ اس پر رحم کرے گا اور ہمارے خدا کی طرف، کیونکہ وہ کثرت سے معاف کرے گا۔ خداون فرماتا ہے کہ میرے خیال تمہارے خیال نہیں اور نہ تمہاری راہیں میری راہیں ہیں، کیونکہ جس قدر آسمان زمین سے بلند ہے اسی قدر میری راہیں تمہاری راہوں سے اور میرے خیال تمہارے خیالوں سے بلند ہیں۔ خدا ان کے پاک کلام کے پڑھے سنے جانے پر خدا ان کی برکت ہو۔ جی ہاں، آئیے اپنے سروں کو جھکائیں اور اپنے خدا ان کے حضور سجدہ کریں۔ ہم سب مل کر دعا مانگیں گے۔ آئیے ہم